اسلام علیکم. ربیع الاول کے جلوس کے جتنے بھی شرکا ہیں ان سب نے محمدی چوک پر اکٹھا ہونے اور ان کے استقبال کے لیے کشمیری چائے کا بندوبست کیا جا رہا ہے. تو یہاں پر انتظامات کا چاچا جعفری اور انکل ناصر جائزہ لے رہے ہیں اور یہ جلوس کی آمد ہے اور انشاءاللہ ابھی ہم سپیل شروع کر دیں گے. Thank you.